teacher Tabassum Riaz Khan welcomes you to the Brihanmumbai Mahanagarpalika Education Department MCGM virtual class. Let us start our lesson by this presentation. बच्चों, आज हम पढ़ेंगे जमात चहरुम माहौल का मुताला 1 सबक नंबर 19 मेरा मसरत बख्श स्कूल माय डिलाइटफुल स्कूल और मैं हूं आपकी बीटीसी मौलिमा तबस्सुम रियाज खान। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के लेसन की। जी हाँ बच्चों, आपको यहाँ पर कुछ तस्वीरें नजर आ रही होगी। ये मुख्तलिफ कारकर्दगी की तस्वीरें हैं जिसमें बच्चे स्कूल में मुख्तलिफ काम करते हुए आपको नजर आ रहे हैं। कुछ बच्चे लाइब्रेरी में पढ़ाई कर रहे हैं, टीचर यहाँ पर चार्ट की मदद से सिखा रहे हैं। कुछ बच्चे साइंस में तजुर्बात कर रहे हैं, कुछ बच्चे ड्राइंग्स आर्ट्स क्राफ्ट कर रहे हैं और कुछ बच्चे मैदान में खेल रहे हैं। तो क्या बच्चों आप मुझे बता सकते हो कि इनमें से आपको सबसे ज्यादा तस्वीरें कौन सी पसंद आई और क्यों पसंद आई? जी हाँ बच्चों, जब हम स्कूल में पढ़ते हैं और हमें मुख्तलिफ काम करवाए जाते हैं तो स्कूल में हमें पढ़ने का एक अलग ही मजा आता है। हम स्कूल में तालीम हासिल करने में लुत्फ महसूस करते हैं, है ना? स्कूल में तालीम हासिल करने के लिए आते हैं। हमें स्कूल के असातिज़ा टीचर्स बहुत मेहनत से पढ़ाते हैं। तमाम मज़ामीन की पढ़ाई हमारी होती है और हम बहुत मेहनत से तालीम हासिल करते हैं। स्कूल में क्या सिर्फ हम तालीम हासिल करने आते हैं? नहीं, तालीम के साथ साथ हम स्कूल में मुख्तलिफ खेल खेलते हैं। हमारे स्कूल में मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले का इनकाद होता है, मुख्तलिफ मुकाबले कॉम्पिटिशन्स किए जाते हैं। साथ ही साथ हमारे जिस्मानी तालीम यानी पीटी के पीरियड्स में हमें मुख्तलिफ खेल वर्जिशें एक्सरसाइजेस करवाई जाती है। तो इससे भी हमें स्कूल में तालीम हासिल करने का लुत्फ आता है। हमारा स्कूल मसरत बख्श बन जाता है ना? इसके अलावा प्यारे बच्चों, हम स्कूल में एक साथ टिफिन खाते हैं, हम एक दूसरे की मदद से स्कूल में पढ़ाई करते हैं, तालीम हासिल करते हैं। हम स्कूल के सकाफती प्रोग्राम जो कल्चर्स प्रोग्राम होते हैं उनमें पार्टिसिपेट करते हैं, उनमें हिस्सा लेते हैं, अपनी काबिलियत का इजहार करते हैं, है ना? हमें जो भी छुपी हुई सलाहियतें हम उन्हें जाहिर करते हैं। तो बच्चों, जब हम स्कूल में इतने सारे काम करते हैं तो अपनी स्कूल को, अपनी क्लास को, अपनी जमात को साफ सुथरा रखना ये भी हमारी जिम्मेदारी है। जिस तरह हमारी स्कूल हमारी पढ़ाई में, हमारे खेल में हमारी छुपी हुई सलाहियतों को उजागर करने में हमारी मदद करती है, तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम स्कूल की सफाई का, अपनी क्लास की सफाई का ध्यान रखें। तो बच्चों, क्या आप हमें बताएंगे कि अगर जमात के हर बच्चे को पढ़ाई में लुत्फ मजा आना चाहिए तो उसके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं? तो चलिए, एक स्कूल में एक उस्ताद ने कुछ बच्चों के लिए करके बताया है, आज हम आपको वो बताते हैं। जी हाँ बच्चों, ये है किस्सा जिला रत्नागिरी के कोलवली गांव का। यहाँ पे उस्ताद ने क्या किया, उस्ताद को सबक में समझाना था डाक खाने का निजाम, यानी पोस्ट ऑफिस में किस तरह खत आते हैं, किस तरह भेजे जाते हैं, मनी ऑर्डर्स, तार वगैरह के बारे में। तो उस्ताद ने क्या किया, बच्चों को उस गांव के पोस्ट ऑफिस की सैर करवाई। बच्चे खुशी खुशी सैर करने के लिए गए और उस्ताद ने क्या किया, बच्चों के नाम एक एक खत भेजा। बच्चे अपना नाम का खत देखकर बहुत खुश हुए और सभी बच्चे कहने लगे, आहा मेरे नाम भी खत आया। बच्चे खत खुशी से एक दूसरे को बताने लगे, पढ़ने लगे, बहुत खुश हुए और बच्चों ने कुछ उस्ताद के खत का जवाब भी दिया। इस तरह क्या हुआ, उस्ताद की एक छोटी सी कोशिश से बच्चों में नया जोश पैदा हो गया और वो स्कूल मसरत बख्श बन गया, क्योंकि बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ मुख्तलिफ एक्टिविटीज भी करवाई जाने लगी, है ना? तो स्कूल के मसरत बख्श बनने के लिए जरूरी है कि स्कूल में बच्चों को तालीम के साथ मुख्तलिफ एक्टिविटीज भी करवाई जाए।
स्कूल में 3 पैरों की दौड़ का मुकाबला हुआ, जिसमें आप देखोगे कुछ बच्चे लड़खड़ा कर गिर गए तो कुछ बच्चे बिल्कुल सही से आखिरी मकाम तक, जीत के निशान तक पहुंच गए। तो ऐसा क्यों हुआ? जब हम एक दूसरे की मदद से कोई भी काम करते हैं तो उस काम को आसानी से करने में भी मदद होती है और उस काम को करने में मजा भी आता है ना? एक दूसरे की मदद करें तो कोई भी काम कामयाबी से किया जा सकता है, काम करने में लुत्फ भी आता है। साथ ही साथ जब हम एक दूसरे की मदद करने के लिए एक दूसरे की जरूरत और मसाइल को समझना भी जरूरी है ना? जब हम एक दूसरे के साथ मिलजुल कर किसी काम को करते हैं तो हमें काम में मदद मिलती है, एक दूसरे की हमें मदद करने का जज्बा पैदा होता है, हमें उस काम को हम कामयाबी से अंजाम देते हैं, काम को करने में हमें लुत्फ भी आता है और हम एक दूसरे के मसाइल और ज़रूरतें भी समझते हैं। अगर किसी हमारे साथी को किसी चीज़ में परेशानी हो तो हम उसकी परेशानी को समझकर उसे हल भी कर सकते हैं। तो एक दूसरे के साथ काम करने के फायदे बहुत है ना? और ये भी है कि एक दूसरे की काम जब हम एक साथ करते हैं एक दूसरे की मदद से तो हमें एक दूसरे के मसाइल को और ज़रूरतों को समझना चाहिए। ठीक है बच्चों, स्कूल को मसरत बख्श बनाने के लिए जिस तरह हमने आपको बताया स्कूल में मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ की जाती है, बच्चों को अलग अलग नए तरीकों से तालीम दी जाती है, तो हमारा भी फ़र्ज़ है कि हम अपनी स्कूल में गंदगी न करें, अपनी स्कूल को खुद साफ करें, साफ करने में स्कूल वालों की मदद करें, अपनी क्लासेस के बाहर कॉरिडोर्स को साफ रखें, उधर कचरा ना डालें और साथ ही साथ अपनी जमात की भी हम सफाई करते रहे, उसे भी साफ सुथरा रखें। तो अगर हमारी जमात हमारी क्लास साफ सुथरी होगी तो हमारा तालीम हासिल करने में लुत्फ और बढ़ जाएगा और वो स्कूल एक मसरत बख्श स्कूल बन जाएगा जहां पर खुशी के माहौल में बच्चे खुश होकर तालीम हासिल करेंगे, है ना? चलिए अब देखते हैं आगे। जी हाँ बच्चों, आप अक्सर देखते होंगे कि हमारे स्कूल में हमारी क्लास में सब बच्चे एक तरह के नहीं होते। कुछ बच्चे मखसूस ज़रूरतें रखने वाले होते हैं, किसी के हाथ नहीं होते, किसी के पैर नहीं होते, या तो किसी को आंखों से नजर नहीं आता, कोई बोल नहीं सकता। तो ऐसे बच्चों को मखसूस ज़रूरतें रखने वाले बच्चे कहा जाता है। स्कूल में आपने देखा होगा क्लास में वालिदैन भी अपने मखसूस ज़रूरतें रखने वाले बच्चों को तालीम हासिल करने के लिए भेजते हैं, तो क्योंकि इनको भी तालीम हासिल करने का पूरा हक है। बच्चों को अपने वालिदैन जो है उनके सख्त पाबंदी से स्कूल भेजते हैं। तो आजकल बेटा हुकूमत ने भी ऐसे बच्चों के लिए कई मंसूबे बनाए हैं ताकि ये बच्चे भी दूसरे नॉर्मल बच्चों की तरह मुकम्मल तालीम हासिल कर सके। अब अगर ऐसे बच्चे आपकी क्लास में हैं तो आप उनकी तालीम हासिल करने में कैसे मदद करोगे? बच्चों, आप उन बच्चों को अकेला महसूस नहीं करने दोगे। आप मुख्तलिफ क्लासरूम की एक्टिविटीज में उन बच्चों के साथ काम करोगे, उन बच्चों के साथ मिलकर आप पढ़ाई करोगे, उनकी मदद करोगे पढ़ाई करने में, उन बच्चों की आप हर जगह मदद के लिए तैयार रहोगे, एक उनको तहफ़्फ़ुज़ का माहौल दोगे। तो ऐसे मखसूस ज़रूरतें रखने वाले बच्चे भी आपके साथ मिलके खुशी मसरत के साथ तालीम हासिल करेंगे। और जब स्कूल में मखसूस ज़रूरतें रखने वाले बच्चों का भी मुकम्मल ध्यान दिया जाएगा तो अपने आप ये स्कूल एक मसरत बख्श स्कूल बन जाएगा। तो उम्मीद है बच्चों आप भी अगर अपनी जमात में ऐसे कुछ तालिबे इल्म हो तो उनकी मदद करोगे और उनकी जो है हिम्मत अफजाई करोगे और अच्छे काम करने पे हौसला अफजाई करोगे। चलिए आगे देखते हैं। बच्चों, लड़कियों की तालीम।
لڑکیوں کے تعلیم کے لیے حکومت نے کئی سہولتیں مہیا کی ہے۔ والدین چاہتے ہیں کہ ان کے لڑکے اور لڑکیاں دونوں تعلیم حاصل کریں، لیکن کچھ گھروں میں مختلف کاموں کی وجہ سے، جیسے لڑکیوں کو گھر کے کام کرنے ہیں، چھوٹے بھائی بہنوں کو سنبھالنا ہے، پانی بھرنا ہے، تو ان کاموں کی وجہ سے لڑکیاں جو ہے تعلیم حاصل کرنے سے محروم ہو جاتی ہے۔ ان کی تعلیم کا سلسلہ کہیں نہ کہیں رک جاتا ہے۔ تو ان لڑکیوں کی تعلیم کا سلسلے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو، اسی لیے حکومت نے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ اور ایسی کئی اسکیمیں شروع کی ہے، جس کے ذریعے لڑکیوں کی تعلیم کو جاری رکھنے کے لیے مختلف سہولتیں مہیا کی گئی ہے، اور آج لڑکوں کے ساتھ لڑکیاں بھی شانہ بشانہ کھڑے رہ کر تعلیم حاصل کر رہی ہے اور ترقی کی راہ پر آگے جا رہی ہے۔ تو جس طرح لڑکوں کو اسی طرح لڑکیوں کو بھی تعلیم حاصل کرنے کا مکمل حق ہے، تو لڑکیوں کو بھی اس سے تعلیم کی مسرت حاصل ہوتی ہے نا؟ آئیے یہ کر کے دیکھیں۔ بچوں، آپ اپنی کلاس میں آپ نے ایک بات کی نوٹ ڈاؤن کیا ہوگا کہ بھلے ہی ہماری اسکول میں تعلیم ایک ہی زبان میں دی جاتی ہے، جیسے اردو اسکول میں تعلیم اردو زبان میں دی جاتی ہے، اس کے علاوہ انگریزی، مراٹھی جیسے مضامین بھی سکھائے جاتے ہیں، انگلش میڈیم میں تمام تعلیم انگلش زبان میں دی جاتی ہے، مراٹھی میڈیم میں مراٹھی زبان میں دی جاتی ہے، تعلیم ایک ہی زبان میں دی جاتی ہے، لیکن پھر بھی اسکول میں جو بچے آتے ہیں وہ تمام بچے الگ الگ گھروں کے، الگ الگ مذہب کے آتے ہیں، تو ان کی مادری زبان جو وہی ہوتی ہے جو وہ گھر میں استعمال کرتے ہیں۔ تو جب وہ بچے ایک ساتھ اسکول میں کلاس میں آتے ہیں تو کچھ بچے جو ہے وہ کلاس کے گجراتی بولتے ہیں، کچھ ہندی بولتے ہیں، کچھ تیلگو بولتے ہیں، کچھ کنڑ بولتے ہیں، کچھ مراٹھی بولتے ہیں، لیکن کلاس میں تو ایک ہی زبان میں تعلیم دی جاتی ہے۔ تو جب آپ ان طرح کے الگ الگ زبانیں بولنے والے بچوں کے ساتھ ملتے ہو تو آپ کو وہ اپنی دوست سہیلیاں مل جاتی ہیں، اور آپ ان کی مدد سے ان کی زبانیں بھی سیکھنا شروع کر دیتے ہو، ہے نا؟ ہمیں اپنے آپ ان کی زبانیں بھی بولنے لکھنے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یعنی کیا کہ ہم اسکول میں مختلف زبانیں بھی آسانی سے سیکھ لیتے ہیں۔ اس طرح سے ہمیں اپنی کلاس میں دیگر بچوں کی زبان بولنے اور لکھنے سے بھی ہمیں واقفیت ہو جاتی ہے نا؟ بچوں دیکھیں، ہم اسکول میں یونیفارم پہن کر آتے ہیں، کیوں؟ تاکہ کسی میں کوئی فرق نہ ہو، کوئی امیر کوئی غریب نہ ہو، ہے نا؟ اسکول میں ہم یونیفارم پہن کر آتے ہیں، بالکل صاف ستھرے سے، بالوں میں کنگھی بنا کر، بالکل صفائی کے ساتھ اسکول میں آتے ہیں۔ لیکن اگر اسکول میں کوئی پروگرام ہو اور ہمیں کلرفل کپڑے پہن کر آنے کے لیے کہا جائے تو ہماری خوشی کا تو، بچوں کی خوشی کا تو ٹھکانہ ہی نہیں رہتا، بچے بے حد خوش ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح اسکول میں اگر تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کو مختلف پروگرامز میں انوالو کیا جائے، بچوں کے لیے مختلف پروگرام منعقد کیے جائے، تو وہ اسکول خود بخود ایک مسرت بخش اسکول بن جاتا ہے، کیونکہ بچوں اسکول میں ہر طرح کے بچے آتے ہیں، ہر ایک مذہب کے بچے آتے ہیں، تو جب بچے ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو ان بچوں کو نہ صرف ان کی جو ہے رہنے سہنے کا، ان کی زبان کا، ان کے کھانے پینے کا، تمام باتوں کی معلومات ہوتی ہے، تو بچوں کے دل میں ایک دوسرے کے لیے عزت و احترام، ایک دوسرے کے مذہب کے لیے عزت و احترام پتہ چلتا ہے، انہیں اس بات کا احساس ہوتا ہے، اور ساتھ ہی انہیں اپنے ملک میں جو تنوع ہے، جو الگ الگ مذہب کے رہن سہن، کھانے پینے میں، زبانیں بولنے میں جو ڈفرینس ہے، جو فرق ہے، اس کا بھی پتہ چلتا ہے۔ تو اس بات سے بھی جب بچے ایک ساتھ اسکول میں پڑھتے ہیں اور ایک ساتھ مل جل کے پروگرام میں حصہ لیتے ہیں، کھیل کود کرتے ہیں، پڑھائی کرتے ہیں، تو وہ اسکول میں بچوں کو پڑھنے کا بہت لطف آتا ہے اور وہ اسکول مسرت بخش بن جاتا ہے۔ جی ہاں بچوں، یہاں پہ ہم آپ سے ایک سوال پوچھتے ہیں، کیا کریں گے بھلا؟ ببلو اور پنکی کو نرسری میں داخلہ ملا،
لیکن ان کو اسکول لے جانے کے لیے بس آتی ہے لیکن وہ اسکول جانا نہیں چاہتے، اس لیے وہ روز روتے ہیں۔ آپ ان کو کس طرح سمجھائیں گے کہ اسکول کیوں جانا چاہیے؟ کیا امی انہیں ڈانٹ کر اور مار کر اسکول بھیجیں گے؟ نہیں، ہم ان کو اسکول میں جانے کے لیے سمجھانے کے لیے کیا کریں گے؟ بچوں کو بتائیں گے کہ اسکول میں نہ صرف ہمیں پڑھایا جاتا ہے بلکہ ہمیں مختلف کھیل کروائے جاتے ہیں، مختلف کھیلوں کے مقابلے کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسکول میں ہمیں کھیل کھیل میں پڑھایا جاتا ہے، ڈرائنگ، کرافٹ اور ایسے کئی ساری ایکٹیویٹیز ہمیں کروائی جاتی ہے۔ تو جب آپ ببلو اور پنکی کو اس طرح سے اسکول کے مطابق مثبت انداز میں پازیٹیولی سمجھاؤ گے کہ اسکول میں صرف پڑھائی نہیں ہوتی بلکہ بہت سے کام ہوتے ہیں، تب ببلو اور پنکی خوشی خوشی اسکول جانے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو چلیے اب دیکھتے ہیں کہ اس سبق کے ذریعے ہم نے کیا سیکھا۔ ہم نے کیا سیکھا بچوں؟ سب سے پہلے اسکول کی وجہ سے ہم کو مختلف دوست اور سہیلیاں ملتی ہے، ہمارا جو فرینڈشپ کا جو دائرہ ہے وہ بڑھ جاتا ہے، مختلف دوست سہیلیاں ہمیں ملتی ہیں۔ اسکول کی وجہ سے ہمیں ہمارے ملک کے تنوع کی پہچان ہوتی ہے۔ جماعت میں کئی طرح کے بچے ہوتے ہیں، کئی الگ الگ ملک کے بچے بھی ہوتے ہیں، کئی الگ الگ مذہب کے بچے ہوتے ہیں، تو ان کے ذریعے ان کے رہنے سہنے کھانے پینے کی ہمیں جو ہے ڈفرینس ہے، جو فرق ہے وہ پتہ چلتا ہے، اور ملک میں ہمارے کتنے مذہب اور کیسے ہیں ان کی بھی پہچان ہوتی ہے۔ ہر لڑکے اور لڑکی کو اسکول میں تعلیم حاصل کرنے کا لطف ملنا چاہیے۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ لڑکیوں کی تعلیم کے لیے بھی حکومت نے کئی اسکیمیں شروع کی ہے تاکہ لڑکیاں بھی تعلیم سے محروم نہ رہ سکے اور ان کی بھی تعلیم میں رکاوٹ نہ ہو، کیونکہ لڑکے اور لڑکیاں دونوں کو اسکول میں تعلیم حاصل کرنے کا مسرت حاصل ہونی چاہیے۔ اس کے بعد ہم نے کیا سیکھا؟ جس طرح ہر لڑکے لڑکی کو تعلیم حاصل کرنے کا حق ہونا چاہیے، اسی طرح مخصوص ضرورتیں رکھنے والے بچوں کو بھی تعلیم حاصل کرنے کا حق ہے، اور اگر آپ کی کلاس میں جماعت میں ایسے بچے ہیں تو آپ ان کی تعلیم حاصل کرنے میں برابر مدد کرو گے۔ ایک دوسرے کی مدد کرنا اور ایک دوسرے سے مدد لینا سیکھنے سے تعلیم میں لطف آتا ہے۔ ہم جب اسکول میں ایک ساتھ کلاس میں پڑھتے ہیں تو ہمیں ایک دوسرے کی مدد سے سیکھنا ہے، ایک دوسرے کی مدد کرنے سے ہمیں مدد کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، ہمیں کامیابی ملتی ہے، اور نہ صرف کامیابی ملتی ہے بلکہ ہمیں تعلیم حاصل کرنے میں لطف بھی آتا ہے۔ اور اگر یہ تمام خاصیتیں اسکول میں تمام بچے اپنائیں گے تو وہ اسکول ایک مسرت بخش اسکول بن جاتا ہے۔ تو مسرت بخش اسکول بننے کے لیے جس طرح آپ کے اساتذہ خوب محنت کرتے ہیں، پڑھاتے ہیں، اسی طرح آپ کو بھی ان کا ساتھ دینا ہے اور ان باتوں پر عمل کرنا ہے۔ امید ہے بچوں آپ کو آج کا سبق بہت اچھا لگا ہوگا، آپ کو معلومات تمام حاصل ہو گئی ہوگی۔ آج کے لیے شکریہ، تھینک یو۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ہمارے نئے سیشن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اسٹوڈنٹس ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اس کے علاوہ نیچے ڈسکرپشن باکس میں چند اہم کوشچنز دیے گئے ہیں جسے آپ کو سالو کرنا ہے، جس کے آپ کو آنسرز دینے ہیں، اور ایک فیڈ بیک فارم کی لنک آپ کو دی گئی ہے جسے آپ کو فیل کرنا ہے تاکہ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا اس کا فیڈ بیک ہم جان سکیں۔ تو پلیز کائنڈلی فیل دیٹ فیڈ بیک فارم لنک۔ ہوں بچوں، آج ہم نے جو کچھ بھی سیکھا ہے آپ کو بہت اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا، تو انشاءاللہ ہم اگلی بار ایک نئے لیسن کے ساتھ ملیں گے۔ آپ کو جو ہوم ورک دیا گیا ہے آپ اسے اچھی طرح کیجئے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔